السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا، وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابه وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليالي عشر والشفع والوتر. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشرة. قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرج من ذلك بشيء. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما من أيام أفضل عند الله، ولا العمل فيهن أحب إلى الله عز وجل من هذه الأيام العشرة، فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والذكر، وإن الصيام يوم منها يعدل بصيام سنة، والعمل يضاعف فيهن بسبعمائة ضعف، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. بزرگان محترم، قرآن کریم کی آیت کا ایک ٹکڑا اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک حدیث میں سے دو حدیثیں پیش کی ہیں. حق تعالی شانہ وعم نوالہ نے جب سے اس کائنات کو بنایا ہے، ان میں سب سے افضل جس مخلوق کو بنایا وہ اللہ رب العالمین نے انسان کو بنایا، اور ساری کائنات کی چیزیں ہیں وہ حق تعالی شانہ وعم نوالہ نے انسان کے لیے بنائی. هو الذي خلق لكم ما في الارض جميعا. اللہ فرماتے ہیں کہ تمہارا اللہ وہ اللہ ہے کہ جس نے تمام چیزوں کو تمہارے لیے پیدا کیا ہے. اور خود پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں: الدنیا خلقت لکم وانتم خلقتم للآخرة، کہ ساری کائنات تمہارے لیے بنائی گئی ہیں اور تم آخرت کے لیے بنائے گئے ہو. تو اللہ جل جلالہ وعم نوالہ کو اپنی مخلوق سے بے انتہا پیار اور محبت ہیں، اور جب اللہ رب العالمین کو اپنی مخلوق سے پیار اور محبت ہیں تو اگر وہ کوئی چوک کر جاتی ہیں، لغزش کر جاتی ہیں، تو اس لغزش کی مغفرت کے لیے اللہ رب العالمین نے بہت سے بہانے رکھ دیے ہیں کہ تھوڑے تھوڑے چھوٹے چھوٹے بہانے پر اللہ رب العالمین اپنی مخلوق کو بے انتہا اجر و ثواب دے اور ان کی مغفرت فرما دے. تو قرآن کریم کی آیت جو ہیں جس میں اللہ فرما دے: والفجر والیالین، قسم ہے فجر کی اور رات کی، اور فرمایا کہ رات سے بھی دس راتیں مراد ہیں. والفجر والیالین وعشر والشفع والوتر، اور جفت کی اور طاق کی. اب دس راتوں کی قسم اور جفت رات کی اور طاق رات کی قسم کھا کر اللہ رب العالمین انسان کو کچھ دینا چاہتے ہیں.
اب وہ کیا ہے کہ وہ دس راتیں کون سی مراد ہیں اور وہ دس دن کون سے مراد ہیں کہ جس دن کے اندر اللہ رب العالمین قسم کھاتے ہیں تو فرماتے ہیں کہ وہ ذی الحجہ کے دس دن ہیں۔ جس دس دن کے اللہ رب العالمین قسم کھا کر اپنی مخلوق کو اپنے بندوں کو یہ بتلانا چاہتے ہیں کہ اے میرے بندوں میں جس قسم کو کھاتا ہوں اس قسم کے بعد جو تمہیں عمل بتلا رہا ہوں اور جو کہہ رہا ہوں یہ بہت ہی محتم بھی شان عمل ہیں۔ اسی لیے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ذی الحجہ کے متعلق فرمایا کہ ما من ایام العمل الصالح فیہن احب الی اللہ من ہذہ الایام العشر، کہ اللہ رب العالمین کو پورے سال میں رمضان المبارک کے علاوہ دس دن جو ذی الحجہ کے، اس دس دن کے اندر جتنا عمل پسند ہے اللہ تعالیٰ کو اتنا عمل پورے سال کے کسی دن میں پسند نہیں ہے۔ اسی لیے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب اللہ تعالیٰ کو ان دنوں میں ذی الحجہ کا، آج گویا کہ ذی قعدہ کی آخری تاریخ ہو سکتی ہیں، کل کی اس کے بعد آنے والے دن ذی الحجہ کے ہوں گے اور یہ بہت ہی محتم بھی شان دین ہے، تو پیارے آقا فرماتے ہیں کہ اللہ رب العالمین کو ان دنوں میں عمل صالح جتنا پسند ہے، جتنا بھلا عمل پسند ہے، پورے سال کے دنوں میں اتنا بھلا عمل اللہ کو پسند نہیں ہے۔ صحابہ کرام نے تعجب کرتے ہوئے عرض کیا، یا رسول اللہ ولل جہاد فی سبیل اللہ، کیا اللہ کے راستے میں جہاد کرنے سے بھی ان دنوں میں عمل کرنا افضل ہے؟ چونکہ جہاد کی بہت بڑی فضیلت کہ جب آدمی مجاہد بنتا ہے، اعلائے کلمت اللہ کے لیے نکلتا ہے اور اللہ کو پیارا ہو جاتا ہے تو اس کا خون زمین پر گرنے سے پہلے اللہ اس کی مغفرت فرما دیتے ہیں۔ تو صحابہ نے عرض کیا، اے اللہ کے نبی، یہ جو دس دن کی آپ فضیلت بیان کر رہے ہیں اور ذکر کر رہے ہیں تو کیا اللہ کے راستے میں جہاد کرنے سے بھی وہ دن میں عمل کرنا افضل ہے؟ آپ نے فرمایا ولل جہاد فی سبیل اللہ، ہاں اے میرے صحابہ، جہاد کرنے سے بھی وہ ان دنوں میں عمل کرنا افضل ہیں۔ پھر آپ نے کہا الا رجل خرج بنفسی و مالی فلم یرج من ذلک بشیء، ہاں لیکن کوئی آدمی اللہ کے راستے میں اپنی جان اپنی مال کے ساتھ جہاد کے لیے نکلا اور یہ دنیا میں زندہ واپس نہ لوٹے بلکہ وہ شہید ہو جائے تو وہ دن کا عمل اس کا افضل کہلائے گا، ورنہ ان دس دنوں میں جو عمل کرنا ہے اس سے کوئی عمل افضل نہیں ہو سکتا ہے۔ اسی لیے دوسری حدیث میں آپ نے ان اعمال کی فضیلت بیان کرتے ہوئے ذکر کیا، ما من ایام افضل عند اللہ، کہ اللہ رب العالمین کے نزدیک ان دس دنوں کے اندر کوئی عمل افضل نہیں ہے اور کوئی کام محبوب نہیں ہے سوائے نیک عمل کے، اور فرمایا کہ وہ نیک عمل اس میں اتنا اجر و ثواب رکھتا ہے، اور آپ نے پھر نیک عمل کی فضیلت بیان کرنے کے ساتھ ساتھ نیک عمل کون سے کرنے اس کا بھی ذکر کر دیا اور فرمایا کہ ولا احب فیہن، اور نہ اس میں کوئی محبوب عمل ہے اللہ تعالیٰ کو مگر یہ کہ یہ آدمی ان کاموں کو کرتا رہے، ذکر اللہ کرتا رہے، تحلیل کہتا رہے، تکبیر کہتا رہے، فاکثروا فیہن من التحلیل والتکبیر والذکر۔ آپ نے تین جملے ارشاد فرمایا ہے کہ ان دنوں کے اندر تم اللہ کی وحدانیت کا تذکرہ زیادہ کرو، کلمہ طیبہ کا ورد زیادہ کرتے رہو، لا الہ الا اللہ کو کثرت سے پڑھا کرو، و تکبیر، اور ان دنوں کے اندر تم تکبیر پڑھا کرو، زیادہ اللہ کی بڑائی بیان کروا کرو، اللہ کی تقدس کو بیان کیا کرو، اللہ کی پاکی کو بیان کیا کرے۔ جیسے ہم 9 ذی الحجہ سے لے کر 13 ذی الحجہ تک ایام تشریق پڑھتے ہی ہیں،
لیکن آپ نے فرمایا کہ جیسے ہی ذی الحجہ کا چاند نظر آئے تو تم ان اعمال کو کیا کرو. اور آپ نے ایک جگہ اور فرمایا کہ والعمل فیہن یضاعف بکل سبع مئات، کہ ان دنوں میں نیک عمل کرنے کا اجر و ثواب اللہ رب العالمین ایک سے لے کر 700 گنا تک بڑھا دیتے ہیں. ایک مرتبہ آپ سبحان اللہ کہے، اللہ رب العالمین ایک مرتبہ سبحان اللہ کہنے کا اجر و ثواب دوسرے دنوں میں ایک ہی مرتبہ کا ثواب دیں گے. لیکن اگر ذی الحجہ میں ایک مرتبہ سبحان اللہ کا، پیارے آقا نے فرمایا کہ یضاعف، اللہ بڑھاتے رہیں گے بڑھاتے رہیں گے، اور کتنا؟ تو فرمایا ابھی سبھی میں آتی زیفین، 700 سے بھی زیادہ کریں گے. تو ان دنوں کی یہ فضیلتیں، ہم ان دنوں کو ہم اللہ رب العالمین کی طرف سے نعمت عظما سمجھے، اور ان دنوں کو اللہ رب العالمین کی طرف سے وہ نعمت سمجھے کہ یہ دن جو ہمیں ملے ہو سکتا ہے کہ آئندہ سال نہ ملے. تو آپ نے تو ایک ان دنوں کے اندر اللہ کا ذکر کرنے کی، اللہ کی وحدانیت کو بیان کرنے کی، اللہ کی بڑائی کو بیان کرنے کی، اور آگے آپ نے فرمایا وَإِنَّ صِيَامَ يَوْمٍ مِّنْهَا يَعْدِلُ بِصِيَامِ سَنَةٍ، اور ان ذی الحجہ کے عشرے کے 9 دنوں میں سے ایک دن کا روزہ رکھنا ایک سال کے برابر اجر و ثواب رکھتا ہے. آدمی ایک دن ذی الحجہ کا روزہ رکھے، اللہ رب العالمین اس کو ایک سال کا اجر و ثواب دیں گے. اور چونکہ 10واں روزہ نہیں رکھ سکتے تو 9 روزے اگر کسی آدمی نے پہلی ذی الحجہ سے یوم عرفہ تک 9 ذی الحجہ تک روزے رکھے تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ ایک روزے کے بدلے میں اللہ رب العالمین ایک سال بھر روزے رکھنے کے برابر اجر و ثواب دیں گے. اب ان دنوں میں ان عمل کو کیوں افضل قرار دیا گیا؟ تو اس لیے کہ اللہ رب العالمین نے جب کائنات کو بنایا تو اس کائنات کو بنانے کے بعد اس کائنات کے 12 مہینے رکھے، جیسا کہ ایک جگہ فرماتے ہیں ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہر، کہ اللہ رب العالمین کے نزدیک سال کے 12 مہینے یوم خلق السماوات والارض منہا اربۃ حرم، جس دن سے اللہ رب العالمین نے اس کائنات کو بنایا، کائنات کی چیزوں کو بنایا، تو اس میں 12 مہینے رکھے. ان 12 مہینوں میں سے 4 مہینے جو ہیں وہ حرمت والے ہیں، ذوالقعدہ، ذوالحجہ، محرم اور رجب. اور اس ذوالحجہ کی جو فضیلت بیان کی تو اس کے اندر اپنے مقدس انبیاؤں کو، جو بہت بڑے نبی گزرے، ان نبیوں پر جو انعام کیا گیا تو یہ ذی الحجہ کے مہینے میں کیا گیا. چنانچہ حضرت آدم کی توبہ قبول ہوئی تو یہ عرفات کے دن قبول ہوئی، یوم عرفہ کو، 9ویں ذی الحجہ کو. اور حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے جب ہم کلامی ہوئی، بات چیت اللہ رب العالمین نے کی، تو یہ بھی 9ویں ذی الحجہ کا دن تھا. اور جب حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے اپنے بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے جب زمین پر لٹایا اور اس کے بدلے میں اللہ رب العالمین نے جنت سے جو میڑھا بھیجا تو بھی یوم عرفہ 9ویں ذی الحجہ کا دن تھا. اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے جس نبی کے بارے میں یوں کہا گیا کہ لو لا خلق، اے پیارے نبی میں آپ کو نہ پیدا کرتا تو لما خلقت الافلاک، تو میں کائنات میں کسی چیز کو پیدا نہ کرتا. اس نبی پر شریعت مکمل کی، قرآن کریم مکمل کیا، حج کے ارکان مکمل کیے، تو یہ بھی دین تھا 9ویں ذی الحجہ کا. اور یوم عرفہ میں اللہ تعالیٰ نے الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا کہہ کر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اپنا دین مکمل کیا، وہ بھی 9ویں ذی الحجہ تھی. اور اسی کے ساتھ ساتھ حج جیسا محتم بھی شان فریضہ اللہ رب العالمین نے رکھا تو یہ بھی ذی الحجہ کے مہینے میں رکھا ہے. اور بھی بہت سی فضیلتیں. تو الغرض یہ دین جو ہمیں ملے ہیں،
اور یہ مہینہ جو ملا ہے وہ بہت ہی مبارک مہینہ ہے، اور ان دنوں میں عمل کرنا یہ بھی بہت ہی مبارک اعمال ہیں۔ اب ہم لوگ اس کی قدر یہ کریں کہ ہم اپنے اوقات کو غفلت میں نہ گزاریں، اور اللہ کے نبی علیہ السلام نے ان دنوں میں جو نیک عمل کرنے کا حکم دیا اس میں کوئی قید نہیں لگائی کہ اس کے لیے مخصوص وقت ہونا چاہیے، اس کے لیے مخصوص اوقات کے ساتھ ساتھ باوضو ہونا چاہیے، آپ نے کوئی قید نہیں۔ اتنا آسان اور سہل عمل بتلایا کہ ہر بندہ، اللہ کا ہر بندہ ہر وقت آسانی سے کر سکتا ہے، پڑھا لکھا ہوا بندہ بھی کر سکتا ہے، ان پڑھ بندہ ہے جسے کچھ نہیں آتا یہ بھی وہ اعمال کر سکتا ہے۔ لفظ اللہ کا بولنا عزیز دوست، اس میں کوئی وقت کی قید نہیں، اور کوئی یاد کرنے کی دقت اور مشقت اور تکلیف نہیں۔ لا الہ الا اللہ کلمہ توحید اور کلمہ شہادت کا ورد کرنا کوئی تکلیف نہیں، اور کوئی وقت کی بھی قید نہیں، اور کوئی آداب کی بھی قید نہیں۔ آپ اٹھتے بیٹھتے، آپ اپنے کاروبار میں کام کاج میں مشغول ہوتے ہوئے بھی ان اعمال کو کر سکتے ہیں۔ اور پھر روزے والا عمل دے کر کیا فرمایا، تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو بہت سی چیزیں محبوب تھیں، ان میں سے چار چیزوں میں سے تین چیزیں تو ایسی تھیں کہ آپ ان دنوں میں سب سے زیادہ روزہ رکھنا ہی پسند فرماتی تھی۔ تو فرمایا کہ آپ کو سب سے محبوب روزہ جو تھا وہ یوم عاشورہ کا تھا، دسویں محرم کا روزہ آپ کو بہت محبوب۔ دوسرے نمبر میں ہر مہینے کے تین روزے، ایام 20 کے روزے، یہ بھی آپ کو بہت محبوب، 13, 14, 15۔ اور تیسرے نمبر میں یوم عرفہ کا روزہ، یہ بھی آپ کو بہت محبوب تھا، اور میں نے ابھی روزے کی فضیلت بتائی۔ لیکن یوم عرفہ کے روزے کی فضیلت کچھ اور ہی ہے۔ ایک روایت میں یوں فرمایا گیا کہ یوم عرفہ یعنی 9ویں ذی‌الحجہ کا کوئی آدمی روزہ رکھتا ہے تو فرمایا اس کو 1000 روزوں کے برابر ثواب ملے گا۔ جیسے کہ شب قدر ہیں، شب قدر میں اگر اس رات بندہ بیدار ہو کر اللہ کی عبادت کر لے تو فرمایا خیر من الف شہر، کہ وہ رات 1000 مہینوں سے بہتر۔ اسی طریقے سے جو آدمی 9ویں ذی‌الحجہ کا روزہ رکھ لے تو آپ نے فرمایا کہ 1000 روزوں سے افضل ہے۔ اور ایک اور روایت میں اور زیادہ خوشخبری دیتے ہوئے فرمایا کہ جو آدمی 9ویں ذی‌الحجہ کا روزہ رکھے تو آپ نے فرمایا یکفر السنۃ التی بعدہ، کہ اس آدمی کے لیے اس کے گناہ کا کفارہ ہو جاتا ہے 2 سال کا، ایک تو آنے والے سال کا اور ایک گزرے ہوئے سال کا۔ کتنی بڑی اللہ کی نعمت ہے یہ ذی‌الحجہ کا مہینہ اور یہ ذی‌الحجہ کے 10 دن۔ اور اس میں ایک باریک اشارہ بھی اس طرف اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ آدمی اگر یوم ذی‌الحجہ میں، یوم عرفہ میں 9ویں ذی‌الحجہ کو اگر یہ آدمی روزہ رکھتا ہے تو اللہ کی طرف سے اس کو 1 سال کی زندگی زیادہ ملتی ہے۔ اس لیے کہ فرمایا کہ ایک تو پچھلے سال کے تمام گناہوں کا کفارہ ہو جاتا ہے، اور دوسرا فرمایا کہ آئندہ سال کے گناہوں کا کفارہ ہو جائے گا۔ مطلب کیا ہوا کہ جو سال گزر چکا ہے وہ تو اللہ معاف فرما ہی دیں گے، لیکن اگر بندہ یوم عرفہ کا روزہ رکھ لیتا ہے تو اس کی عمر میں بھی اللہ برکت دے دیتے ہیں، عمر کو بھی بڑھا دیتے ہیں، اور آئندہ سال میں اگر کوئی چوک ہو گئی تو اللہ اس کو بھی معاف فرما دیں گے۔ یہ ذی‌الحجہ کے پہلے عشرے کی فضیلت ہیں۔ اور عزیز دوستو، یوم عرفہ یہ بہت ہی بڑا دین ہوتا ہے، 9ویں ذی‌الحجہ کا دین۔ اس میں اللہ رب العالمین اپنی مغفرت کو مسلادھار بارش سے بھی زیادہ برساتے ہیں، اور اس دن جتنا شیطان ذلیل اور رسوا ہوتا ہے اتنا کسی دن ذلیل اور رسوا نہیں ہوتا ہے۔ ابن جارود رحمۃ اللہ علیہ نے اپنا واقعہ ذکر کیا کہ ایک مرتبہ ہم یوم عرفہ کی شام کو ساتھیوں کے ساتھ نکلے، تو نکلتے ہوئے میں نے ساتھیوں سے کہا کہ چلو ہم قوم لوط کی بستی سے گزر جائیں۔
تاکہ اس بستی پر جو اللہ کا عذاب نازل ہوا ہے ان بستی کے کھنڈرات کو اور ان ویران بستیوں کو دیکھ کر ہم عبرت حاصل کریں. تو دیکھنے کے لیے عبرت کی نظر سے گئے تو فرماتے کہ راستے میں ایک انتہائی پراگندہ حال بے بس بے سہارا انتہائی مغموم ایک شکل کا انسان ملا. ہم نے ان سے بات کرنا چاہا, اس نے روح اور چہرے کو پھرا دیا تو میں نے کہا ہو نہ ہو یہ شیطان لگتا ہے. پھر ان سے گفتگو اور بڑھا دی اور پھر ان سے کہا کہ تو صحیح بول اور صحیح بات کے آخر تو ہے کون, تو اس نے کہا کہ میں ابلیس شیطان ہوں. تو فرمایا کہ یہاں اس حال میں کیوں ہے تو؟ تو کہا کہ آج عرفات کا دین ہے, میں اللہ رب العالمین کی وہ مغفرت دیکھ رہا ہوں کہ اللہ نے اپنی ساری مخلوق کو معاف فرما دیا اور میں پورا سال اس پر محنت کرتا رہا, کوشش کرتا رہا ان کو گمراہ کرنے کی, ان کو رسوا کرنے کی اور ان کو طرح طرح کے گناہوں میں ملوث ہونے کی. یہ طرح طرح کے گناہوں میں بھی ملوث ہو گئے لیکن آج کے دن اللہ رب العالمین نے اپنی مغفرت عامہ کر کے ان تمام کو معاف کر دیا. اس لیے میری پورے سال کی محنت اور میرے پورے سال کا کیا کرایا کام یہ عکارت اور بیکار ہو گیا, تو میں ذلیل اور رسوا ہو کر اس طرف آ گیا. لیکن چونکہ وہاں میں نے مغفرت کو دیکھا اور وہاں اللہ نے اپنی مخلوق سب کو معاف فرما دیا تو دل میں میں نے سوچا کہ چلو ان عذاب شدہ بستیوں کی طرف جاؤں اور ان ویران شدہ بستیوں کو دیکھوں کہ میرے ورگلانے سے, میرے گمراہ کرنے سے وہ کیسے میری جال میں پھنس گئے. تو ان کے عذاب شدہ حالات کو دیکھ کر کچھ میرے دل کو ٹھنڈک ہو, اس لیے وہاں سے اٹھ کر میں یہاں قوم لوط کی بستی پر آ چکا ہوں اور ان عذاب شدہ کھنڈرات کو اور ان ویران بستیوں کو دیکھ کر میں اپنے دل کو مطمئن کرتا ہوں کہ چلو وہ تو بچ گئے لیکن ایک قوم وہ بھی تھے کہ جس قوم کو میں نے برباد کر دیا اور تباہ کر دیا اور اللہ رب العالمین نے ان بستیوں کو آج ویران کھنڈرات کی شکل میں رکھا ہے. اس لیے میں اپنے آپ کی تسلی کے لیے یہ آتا ہوں. معلوم ہوا عزیز دوستو شیطان کی ہر وقت کوشش رہتی ہے بندے کو گمراہ کرنے کی, بندوں کو گناہ میں ملوث کرنے کی. لیکن چونکہ میں نے جیسے عرض کیا کہ اللہ رب العالمین کو اپنی مخلوق سے سب سے زیادہ محبت اور سب سے زیادہ پیار ہے تو تھوڑے تھوڑے بہانے اللہ تلاش کرتے ہوئے اپنی سب مخلوق کو معاف کر دیتی ہیں. اب وہ آدمی بڑا سمجھدار ہیں اور وہ آدمی بڑا ہوشیار ہے کہ جو اپنے ان دنوں کو کام میں لگا دے. اسی لیے پیارے آقا علیہ السلام نے سمجھدار انسان کی تعریف کرتے ہوئے بتلایا کہ الکیس من دان نفسہ وعمل لما بعد الموت والعاجز من ازب نفسہ ہواہا وتمنى علی اللہ. کہ سمجھدار انسان کون؟ تو آپ نے فرمایا کہ سمجھدار انسان وہ ہے کہ جو اپنے آپ کو پہچان لے اور اپنے آپ کو پہچاننے کے بعد یہ آئندہ کل کی تیاری میں لگ جائے. اپنے آپ کو پہچاننا یہ ہے کہ ایک دن مجھے دنیا چھوڑ کر جانا ہے, دنیا کی تمام چیزوں کو چھوڑ کر جانا ہے, منو من مٹی کے نیچے مجھے اپنے عزیز قریب رشتہ دار دفن کر دیں گے, کوئی عمل وہاں کسی کا کام نہیں آئے گا, اگر عمل کام آئے گا تو میرا کیا کرایا عمل کام آئے گا اور جو میں نیک اعمال کر کے جاؤں گا وہی اعمال مجھے کام لگیں گے. تو مجھے چاہیے کہ میں ان دنوں کے اندر اچھے عمل کر لوں. تو آپ نے فرمایا الکیس من دان نفسہ وعمل لما بعد الموت. تو یہ عزیز دوستو موت کے بعد کون سے اعمال کام آئیں گے؟ موت کے بعد وہ اعمال کام آئیں گے جو ہم نے نیک کام کیے ہوں گے. اللہ کی وحدانیت کا ذکر کیا ہوگا, کلمہ کا ورد کیا ہوگا, اللہ کی تقدیس اور تسبیح بیان کی ہوگی, نیک اور اچھے کام کیے ہوں گے تو قبر میں بھی دوستو رحمت اور قبر بھی جنت کا باغیچہ بن جائے گی اور قبر بھی منتہائے نظر تک کھل جائے گی. تو یہ دین جو اللہ رب العالمین نے ہمیں دیے بہت ہی مبارک دین ہے.
ان دنوں کی قدر کرتے ہوئے ہم نیک اعمال کر لیں. دوسرا جملہ آپ نے فرمایا والعاجز من اتبع نفسه هواها وتمنى على الله, اور عاجز اور بے بس اور بے کس وہ انسان ہیں کہ زندگی جیسا انمول تحفہ اللہ نے دیا, انمول نعمت اللہ نے دی, کوئی نیک کام کیے نہیں, اور اللہ بڑا غفور الرحیم ہے اور تمنا اللہ پر باندھتا رہا, اور کوئی اپنی مغفرت کا اور کوئی اپنی نجات کا اعمال نہ کیا, اور اگر وہ خالی صرف اور صرف تمنا ہی کرتا رہے تو پیارے آقا نے فرمایا کہ ول عاجز, یہ انتہائی عاجز اور عقل سے دور انسان ہے. اس لیے کہ دنیا کا بھی دستور ہے, کام کریں گے تو نتیجہ مرتب ہوگا, اگر کام نہیں کریں گے تو نتیجہ مرتب نہیں ہوتا ہے. ایسے ہی آخرت میں اگر مغفرت چاہے تو نیک اعمال کریں گے تو مغفرت ہوگی, اور اگر نیک اعمال نہیں کریں گے تو مغفرت نہیں ہوگی. تو شیطان کو اس دن میں جو ملعون ہونا پڑا اور جو راندہ بارگاہ ہوا, اور اس کو جو افسوس ہوتا ہے تو یہ ہوتا ہے کہ اللہ رب العالمین اس ذی الحجہ کے 10 دن دے کر اور یوم عرفہ کو عطا کر کے اپنی مخلوق کے ساتھ انتہائی کرم کا اور مغفرت کا معاملہ کرتے ہیں تو میرے پورے سال کی محنت بیکار جاتی ہیں. تو عزیز دوستو, ہم کوشش کر کے شیطان کو خوش کرنے والے اعمال نہ کریں, بلکہ کوشش یہ کریں کہ ان 10 دن کو ہم قدر و قیمت کے ساتھ دیکھیں, اور ہم لوگ اس پر جو عمل کریں اس پر استظہار بھی ہو کہ اگر میں ایک مرتبہ سبحان اللہ کہوں گا 700 مرتبہ ثواب کہنے کا ملے گا, ایک روزہ رکھوں گا ایک سال کے روزے کے برابر ثواب ملے گا. اگر اس استظہار کے ساتھ جو بھی عمل کریں گے اور اگر وہ مقبولیت کی گھڑی میں قبول ہو گیا تو عزیز و دنیا کی زندگی بھی بن جائے گی اور آخرت کی بھی زندگی بن جائے گی. اللہ رب العالمین ہمیں ان آنے والے دنوں کی قدر کرنے کی توفیق نصیب فرمائے, اور اللہ رب العالمین ہم سے وہ اعمال کروائے کہ جس اعمال کو اللہ اور اللہ کے نبی پسند کرتے ہیں اور ہمارے لیے آخرت میں مغفرت کا ذریعہ بنے. اللہ تعالیٰ کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا